बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। वीडियो बहुत अच्छी है, इसके अंदर भी सैलरी दूसरी वीडियो की तरह बहुत अच्छी है। कंपनी भी अच्छी हैं और कंट्री भी जो है वो अच्छी हैं। तो आप लोगों ने खुद डिसाइड करना कि किस कंपनी के अंदर आप फ़िट बैठते हैं, किस कैटेगरी के आप अंदर फ़िट बैठते हैं, किस ट्रेड के अंदर आप माहिर हैं। तो आपने चॉइस खुद करना है। मेरा काम है आप लोगों को बताना, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना। जो इन्फॉर्मेशन आपके लोगों के पास नहीं है वो इंशाल्लाह हम लोग आपको दे सकते हैं। तो आप रब्ता ज़रूर करें। व्हाट्सअप नंबर हमने स्क्रीन पे दिया हुआ है। जो भाई दोस्त मैसेज करते हैं हम उनको रिप्लाई जो है वो ज़रूर करते हैं। तो मैसेज स्क्रीन के ऊपर है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। ठीक है जी। तो चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है, वीडियो को लाइक और शेयर दूसरे दोस्तों के साथ ज़रूर कर देना है। इससे बहुत से लोगों का भला होगा और इन्फॉर्मेशन ताकि आगे लोगों तक कन्वर्ट हो, लोगों तक पहुँचे और लोग जो है ख़ुद अपनी मदद के तहत जो है वो वीज़े हासिल करें। और कहाँ पे हासिल करने हैं ये लोगों को सिर्फ बताना है हम लोगों ने। ठीक है जी। और क्या क्या फ़्रॉड हो सकते हैं इन चीज़ों पे भी रोशनी डालनी है। आप लोगों ने पूछना है कि भाई मेरा इस कंपनी के अंदर इंटरव्यू हुआ है, इस कंपनी के अंदर मैं पास हो गया हूँ, तो कंपनी का नाम आपने मुझे जो है वो भेज देना है। बाकी वेरिफिकेशन मैं आपको करके बता दूंगा इंशाल्लाह कि ये कंपनी के अंदर आप लोगों ने जाना है कि नहीं जाना। ये सारी सहूलत भी आपको इस चैनल के ज़रिए मिल जाएगी इंशाल्लाह। क्योंकि अगर आप चले जाते हैं सऊदी अरब के अंदर और बग़ैर किसी तफ्तीश करके और बग़ैर इंक्वायरी करके, तो आप फंस सकते हैं, बहुत बुरी तरह फंस सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे होते हैं जो यहाँ से शौक़ के साथ तो चले जाते हैं लेकिन उधर जाके बहुत बुरी तरह फंस जाते हैं, उनको लेने के देने पड़ जाते हैं। ठीक है जी। इधर से 5-6 लाख रुपए लगा के नुकसान किया और ऊपर जाके उधर जाके जो है वो फ़ारग बैठ के रूम के अंदर, तो वो अलहदा से नुकसान होता है और घर वालों की उम्मीदों का जो है जो जनाजा वो अलहदा से निकलता है। ठीक है जी। तो इसलिए आपने वक्त और टाइम ज़ाया करने किए बगैर आपने यहाँ से इन्फॉर्मेशन ले के जानी है, वेरिफिकेशन मुकम्मल करके जानी है ताकि आप लोगों को उधर जाके कोई मसला ना हो। ठीक है जी। तो अब चलते हैं असल टॉपिक की तरफ। फौरी ज़रूरत है सऊदी अरब को लाइट कार्गो डिलीवरी ड्राइवर की। 1700 सैलरी है इनकी, प्लस कमीशन है जी। 18 जुलाई मंगल को ये टेस्ट होने वाले हैं जी। आप तैयार रहें अपने मुकम्मल डॉक्यूमेंट के साथ। आपके पास एक लाइसेंस होना लाजमी है, जो है कि सऊदी अरब का जो लाइसेंस है वो होना आपके पास लाजमी है। फ्रेश बंदे नहीं चाहिए। उम्र की हद जो है वो 40 साल तक है। ठीक है जी। कमीशन जो लोग दोस्त जो हैं वो उधर ड्राइविंग का काम करते हैं उन लोगों को पता है कि कमीशन कितनी बनती है। सैलरी 1700 है लेकिन कमीशन बहुत ज़्यादा बन जाती है। ठीक है जी। तो आप लोगों ने अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आपके पास लाइसेंस है आप लोगों के पास, तो आप ज़रूर यहाँ पे ट्राई करें। ठीक है जी। तो आगे चलते हैं जी। आगे हैं जी, फौरी ज़रूरत है बराए कतर के लिए बाइक राइडर चाहिए। देखो अब ये दुबई के अंदर ट्रेंड चला था, फिर सऊदी अरब के अंदर चल रहा है, अब बाइक राइडर कतर के अंदर भी जो है ये चल रहे हैं। तो बाइक राइडर की अगर आप लोगों को शौक़ है बाइक राइडर के अंदर जाने का तो आप लोग जा सकते हैं। ख़ुद डिसाइड करना आप लोगों ने। मेरा काम है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना, आप लोगों का काम है आप लोगों ने खुद ज़हन बनाना है, खुद डिसाइड करना। क्योंकि पैसा आपका होगा, वक्त आपका होगा, ज़िंदगी आपकी होगी, कमाना आपने होगा। तो इसलिए आप लोगों ने खुद डिसाइड करना है। मेरे वर्गे और किसी जो दूसरे बंदे के ऊपर आप लोगों ने नहीं रहना। आप लोगों ने खुद से डिसाइड करना है। हाँ, हमारा काम है आप लोगों को बताना, आपने चॉइस करना है। चॉइस आप लोगों का काम है कि ये जॉब मेरे लिए फ़िट बैठती है या नहीं बैठती। हाँ, आप अगर उसकी नेगेटिव चीज़ें और पॉजिटिव चीज़ें हमसे पूछे तो वो हम ज़रूर आपको बताएंगे। ठीक है जी। और जो डिटेल जो आप लोगों को नहीं पता होती वो इंशाल्लाह आप लोगों तक पहुंचाएंगे। तो इसलिए जो आप लोगों ने हमें सिर्फ़ व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज करना है, वॉइस मैसेज, टेक्स्ट मैसेज। तो हम जो है इंशाल्लाह आप लोगों तक ज़रूर उसकी जो है डिटेल पहुंचाएंगे जो आप लोग पूछना चाहते हैं। ठीक है जी। और बाकी जो अगर वीज़े की बात है, अगर वीज़ा आप हमारे थ्रू लेना चाहते हैं तो भी अच्छी बात। आप अगर आप खुद से इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करके आप ख़ुद लेना चाहते हैं तो फिर भी अच्छी बात है। लेकिन उसके लिए ये है कि आप लोगों ने इन्फॉर्मेशन अपने पास पूरी कर लेनी है। ठीक है जी। तैयारी आपने पूरी कर लेनी है, वेरिफिकेशन आपने पूरी कर लेनी है ताकि आप लोगों के साथ किसी किस्म का कोई मसला ना हो। बहुत जगहों पे ऐसा होता है कि बहुत सारे दोस्त जो हैं बग़ैर इन्फॉर्मेशन के बग़ैर इंक्वायरी के बाहर चले जाते हैं सऊदी अरब के अंदर, दुबई के अंदर, बहरीन के अंदर। तो वहाँ पर जाके वो बेचारे फंस जाते हैं, ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं, पैसा भी ज़ाया कर देते हैं और वक्त भी ज़ाया कर देते हैं। तो इसलिए जो है आपने वेरिफिकेशन इधर ही कर लेनी। आप लोगों को अगर कोई टेस्ट हो जाता है, कहीं जगह पे आपका इंटरव्यू होता है किसी ट्रेनिंग सेंटर के अंदर,
تو آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے آپ لوگوں نے اس جو کمپنی ہے اس کی ویریفیکیشن کرنا کہ یہ کمپنی کا میں نے ٹیسٹ دیا ہے، اس کا جو ویزا میں نے کل کو لینا ہے تو اس کے مسائل کیا ہے اور اس کے فائدے کیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ لوگوں نے مختلف ذریعے سے یہ انفارمیشن جو ہے وہ گیدر کرنی ہے۔ آپ مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں، آپ مجھ سے کسی بھی کمپنی کا نام مجھے بھیجیں جہاں پہ آپ ٹیسٹ دیتے ہیں، تو میں انشاءاللہ اس کی مکمل ویریفیکیشن، اس کی سیلری ڈیٹیل، اس کی سارا بلیک لسٹ ہے، گرین لسٹ ہیں، گرے لسٹ ہیں، ساری ڈیٹیل میں آپ کو انشاءاللہ بتا دوں گا آپ کو باہر جانے سے پہلے ہی، کیونکہ آپ اگر باہر چلے جاتے ہیں تو پھر آپ کو پوچھنے کا کوئی فائدہ نہیں، پھر آپ سمجھے کہ آپ پھنس چکے ہیں، 2 سال کا آپ نے ایگریمنٹ وہ پاس کرنا ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ساری باتیں ہیں جو آپ نے پہلے سے کلیئر کر لینی ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں جی۔ فوری ضرورت ہے لیموزین کے لیے، یہ کمیشن بیس ہیں جی، کمیشن بیس، سیلری اس کے اندر کوئی نہیں ہے، ریاض کے اندر ہے یہ کمپنی۔ تو یہاں پہ شرط ساری اوپر لکھ دی ہوئی ہے کہ ہفتے میں 5 دن کے آپ نے 1350 سعودی ریال کمپنی کو ادا کرنے ہیں، 2 دن ڈرائیور کے ہوں گے جو کہ فری آف کاسٹ ہے، ڈرائیور کام کر سکتا ہے، اس کے کوئی پیسے آپ نے ٹیکسی کے جو ہے وہ ادا نہیں کرنے کمپنی کو، اور اس کے بعد آپ نے اگر 1350 سے اوپر کام کر لیے تو وہ بھی پیسے آپ کے ہیں۔ تو نیو آپ کو گاڑی دی جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ انشورنس بھی کمپنی کی ہے، تیل بھی کمپنی کا ہے، اور جو آئل چینج وہ بھی سارا کچھ کمپنی کا ہے، جو پٹرول ڈلے گا وہ آپ کا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور گاڑی کی کلر گرین اور ٹویوٹا کمپنی کی گاڑی ہوں گی، تو 2023 کی نئی ماڈل کی گاڑی آپ لوگوں کو دی جائے گی، صحیح ہے۔ اور سیلف سلیکشن ہے، ان کا جو ہے آپ کو ٹیسٹ نہیں دینا پڑے گا، اگر آپ کے پاس لائسنس ہے تو آپ لوگ جا سکتے ہیں پیسے ادا کر کے، ٹھیک ہے جی۔ سعودی سائق عمومی ویلڈ اور یا ایکسپائر لائسنس ہولڈر اور فوٹو کاپی بھی چلے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو آپ لوگ اپنی جو ہے 2 سال کا یہ ویزا ہے، رہائش، میڈیکل، ٹرانسپورٹ سارا کچھ کمپنی کا ہے، آپ کو میڈیکل بھی ملے گا، رہائش بھی ملے گی اور ٹرانسپورٹ بھی ملے گی کمپنی کی، ٹھیک ہے جی۔ تو باقی آپ لوگوں کو سیلری یہاں پہ نہیں دی جائے گی، سیلری آپ لوگوں نے خود اکٹھی کرنی ہے۔ اگر آپ لوگ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ جا کے اس جاب کے اندر جا کے آپ کو 2 یا 4 مہینے ویٹ کرنا پڑے سیلری کے بغیر، نہ کچھ بچے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ جب بندہ پہلی دفعہ جاتا ہے اور تو یہ تو ویسے آپ کے لائسنس ہولڈر کی بات ہے، جو جن کے پاس لائسنس ہے وہ تو کام جانتے ہی ہیں، تو ان کو تھوڑا بہت مسئلہ تو آ سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ انشاءاللہ اگر اس کام کے اگر ماہر ہو جاتے ہیں، سواری کو 2-3 پکی لگ جاتی ہیں تو وہ زیادہ پیسے بھی کما سکتے ہیں، سیلری سے بھی زیادہ پیسے کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو آ گیا جی فوری ضرورت برائے سعودی عرب کے لیے، سعودی عرب کے مشہور شرکا کے لیے درج ذیل ہنرمندوں کی جو ہے وہ فوری ضرورت ہے جی۔ ان کو چاہیے مکینیکل ماربل فکسر، جو لوگ مکینیکل ماربل فکسر کا کام جانتے ہیں ان کو لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ جاب کیا ہے، یہ کام کیا ہے، یہ ایزی ہے کہ مشکل ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے یہ ان لوگوں کے لیے ہے، جو لوگ نہیں جانتے، جو لوگ فریش ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ جو پوسٹ ہے وہ نہیں ہے۔ تو تنخواہ مکینیکل ماربل فکسر کی جو ہے 2000 سے لے کے 2400 ریال لگ سکتی ہیں، پلس اوور ٹائم ہے، ٹھیک ہے جی۔ گرنائٹ ماربل اور قیمتی سٹون کو بونڈ کے ساتھ فرش اور مکینیکل طریقے سے دیوار پر لگانے کا ماہر ہو، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جو بڑی بڑی بلڈنگیں ہوتی ہیں وہاں پہ جو پتھر لگایا جاتا ہے تو یہ وہ کام ہے، یہ فرش کے اوپر ٹائل لگانے والا کام نہیں، یہ ماربل کا کام ہے جو بڑی بڑی عمارتوں پہ لگتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے جو لوگ اس کام کے اندر ماہر ہیں ان کی جو سیلری ہیں وہ دیکھ لیں کہ 2000 میں اس کا گزارا ہو جاتا ہے کہ نہیں، کیونکہ 2000 میرے خیال سے تو اب 1.5 لاکھ کے قریب بنتا ہے، تو بہت پیسے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ٹیسٹ انٹرویو 19 جولائی کو راولپنڈی کے اندر ہونے والے ہیں جی۔ ڈیوٹی 9 گھنٹے ہیں، یہ واضح چیزیں ہیں، آپ لوگوں نے بعد میں وہاں پہ رولا نہیں ڈالنا کہ آپ نے ڈیوٹی 8 گھنٹے بتائی تھی تو یہاں پہ 9 گھنٹے لے رہے ہیں، تو یہاں پہ واضح لکھا ہوا ہے کہ ڈیوٹی آپ سے 9 گھنٹے لی جائے گی، پلس آپ کو اوور ٹائم دیا جائے گا اگر اوور ٹائم لگے گا تو، اگر اوور ٹائم نہیں لگے گا تو آپ کو اوور ٹائم پھر نہیں ملے گا۔ رہائش کمپنی کا ہے، میڈیکل کمپنی کا ہے، ٹرانسپورٹ کمپنی کی ہے، کھانا آپ لوگوں نے خود کا کھانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور باقی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سعودی عرب کے لا کے مطابق ہیں۔ تو ٹیسٹ انٹرویو 19 جولائی کو راولپنڈی کے اندر ہونے والے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ لوگوں نے اگر آپ اس کام کے ماہر ہیں تو آپ لوگ ضرور ٹرائی کریں، تو کیونکہ یہ سیلری تو بہت اچھی ہے، میرے خیال سے تو بہت اچھی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے چوائس کرنا ہے، آپ لوگوں نے جانا ہے، آپ لوگوں کا پیسہ ہے کہ آپ لوگ اس کے اندر فٹ بیٹھتے ہیں کہ نہیں بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آ گیا جی فوری ضرورت برائے سعودی عرب تو ریگر سپروائزر چاہیے، ان کو ریگر لیول چاہیے، ریگر لیول
اور بس ڈرائیور چاہیے، ٹھیک ہے جی، سعودی عرب کو۔ تو سیلری جو 3500 پلس 200 ہے پلس کھانا ہے، ٹھیک ہے جی، ریگر سپروائزر کا، اور ریگر لیول کا جو ہے 3300 پلس 200 ہے اور پلس کھانا ہے جی۔ بس ڈرائیور کا 1400 پلس 300 ہے اور کھانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ کھانا کمپنی کا ہے، اور جو رہائش بھی کمپنی کی ہے، میڈیکل بھی کمپنی کا ہے، ٹرانسپورٹ بھی کمپنی کا ہے۔ ڈیوٹی 8 گھنٹے ہے، مادہ مدت 2 سال ہے، دیگر امراض سعودی لیبر لا کے مطابق ہے۔ خواہشمند حضرات جو ہیں وہ اپنی اصل پاسپورٹ، 3 سالہ ڈپلومہ، 5 سالہ تجربہ اور کرونا ویکسین سرٹیفکیٹ کے ہمراہ جو ہے وہ تشریف لائیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ فریش بندے نہیں چلیں گے یہاں پہ، نیو بندے نہیں چلیں گے، کیونکہ سیلری بہت اچھی ہیں۔ یہ ڈپلومہ ہولڈر بندے چاہیے ان کو، اور ایکسپیرینس والے بندے چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ جو فریش بندے ہیں ان کے لیے یہ پوسٹ نہیں ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو کام آتا ہے، آپ کے پاس ڈپلومہ ہے، آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے، تو پھر آپ ضرور ٹرائی کریں، کیونکہ سیلری بہت اچھی ہیں۔ 3500 جو سیلری ہے وہ بہت اچھی سیلری ہیں، اور بس ڈرائیور کی بھی سیلری اچھی ہے، 1400 پلس 300 یعنی ٹوٹل 1700 بنتی ہیں۔ تو بس ڈرائیور کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اگر کوئی بندے کے پاس بس ڈرائیونگ کا ہنر ہے اور لائسنس ہیں، تو یہ جاب ان کے لیے ہیں۔ ضرور اپلائی کریں، ضرور اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، ٹھیک ہے جی۔